شكرا اصبح بصوتك. إن الحمد لله، الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إكراه في الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اب تمام سامعین اکرام کا اس دا کانسیپٹ اینڈ میسج آف ایوری رکو آف قرآن کے 10th ایپیسوڈ میں استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل تک ہم سورہ بقرہ کے 33 رکو تک تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کیے. پھر سے ایک بار وعدے کر دوں، یہ کوئی تفسیر کا پروگرام نہیں ہے، بس رکو کا کانسیپٹ جو شیخ ارشد بشیر مدنی کی کتاب اہداف و اسباق کتاب میں لی گئی اس سے ہم لے رہے ہیں. اس کے علاوہ ہر رکو سے کسی ایک آیت کے چھوٹے سے حصے کو لے کر ایک کوئی ٹاپک بنا کر اس پہ تعلیم حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس میں الحمدللہ علماء اکرام کے جو کچھ ایکسپلینیشن ہیں جس ممکن حد تک ہو سکے انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آج انشاءاللہ سلسلہ 34th رکو سے شروع کریں گے، اور سورہ بقرہ میں جملہ 40 رکو ہیں، 40 رکو تو انشاءاللہ ختم کرنے کی کوشش کریں گے. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 رکو نمبر 34، رکو نمبر 34 میں جو آیات ہے وہ 254 سے لے کے 257 ہے. اس رکو کا کانسیپٹ اس طرح ہے، اس رکو میں اللہ عز و جل کی راہ میں پیسہ مال خرچ نہیں کرنے والوں کو دھمکی دی گئی. اس رکو میں قیامت کے دن کے صفات کا بیان ہے. اس رکو میں آیت الکرسی دا گریٹسٹ آیت آف قرآن جس کو کہا گیا اس کا تذکرہ ہے. اس رکو میں دین میں کسی قسم کی زبردستی انسانوں کے لیے نہیں ہے اس کا تذکرہ ہے. اس رکو میں مومنوں کا دوست اللہ عز و جل ہے اس کا تذکرہ ہے. اور اس رکو میں کفار کا جو دوست ہے ان کو بھٹکانے والا اور جو سمجھتے ہیں صحیح راستے پر چل رہے ہیں وہ شیطان ہے اس کا تذکرہ بھی اس رکو کے اندر ہے. آئیے اس رکو میں وہ آیت جس سے میں اور آپ نصیحت قبول کرنے کی کوشش کریں گے. یوں تو آیت الکرسی ایک اس میں ایسی آیت ہے جس کی تفسیر پر شیخ علامہ عثیمین رحمہ اللہ نے جو کتاب لکھی اس کا انگلش ٹرانسلیشن 150 پیجز کا ہے صرف آیت الکرسی پہ. تو ہم تو صرف ایک آیت سے نصیحت لیں گے جو ہماری روزمرہ کی زندگی میں ہمارے کچھ عقیدے کی درستگی ہو جائے. آیت ہے 256، اللہ عز و جل ارشاد فرمایا لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروہ. ترجمہ اس طرح ہے، دین کے بارے میں کوئی قسم کی زبردستی نہیں ہے، ہدایت دلالت سے روشن ہو چکی ہے، اس لیے جو شخص اللہ عز و جل کی اطاعت کرتا ہے اس کے لیے جنت کے راستے بتا دیے گئے ہیں، اور جو اللہ عز و جل کی اطاعت نہیں کرنا چاہتا اس کو جہنم کا راستہ بتا دیا گیا ہے. لا اکراہ فی الدین، اب دین میں کسی قسم کا کمپلشن نہیں ہے دو اعتبار سے بھی. پہلے اعتبار سے یہ کہ آپ خود اگر عمل نہیں کرنا چاہ رہے دین کی کسی بات پہ تو اللہ عز و جل کے طرف سے آپ کو کمپلشن نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ عز و جل نے دلالت اور گمراہی جو چیز ہے اور ہدایت کا جو راستہ ہے وہ واضح کر دیا، یہ دین حق تم کو دیا گیا. اب رسول کے ذمہ یہ نہیں ہے کہ تم کو تلوار کی نوک سے بات بتائیں، جس طرح کرسچن مشنریز کہتے ہیں کہ اسلام تلوار کے بلبوتے پہنچا، ہرگز نہیں. تمہارا الزام ہے اسلام کے اوپر، اور تمہارے اسلام پہ الزامات لگانے سے اسلام بدنام ہونے والا نہیں ہے، الٹا تم خود بدنام ہونے والے اللہ کی نظر میں اور مومنوں کی نظر میں. تم واضح ہو جائے کہ تم وہ لوگ ہیں جو اللہ کی کتاب پہ تلوار اٹھانے والے لوگ ہو. لہذا دین میں کسی قسم کا کمپلشن نہیں ہے. واضح کر لیں میں اور آپ بات، اللہ عز و جل کی شریعت آ چکی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت پہ عمل کرنا سکھا دیا ہے، اب آپ کے اختیار کی بات ہے. اللہ عز و جل پہ میں اور آپ سجدہ کر کے احسان نہیں کر رہے، میں اور آپ رکو کر کے احسان نہیں کر رہے، نہ روزہ رکھے قسم کا تھا احسان ہم اللہ عز و جل کرنے والے ہیں. جو کچھ بھی معاملات ہم زندگی میں عبادت کے طور پہ کرتے ہیں وہ ہمارے نفس کے لیے ہے، ہمارے تقوی کے اصول کے لیے ہے، ہمارے گناہوں کی مغفرت کے لیے ہے، اور اللہ عز و جل کی رضا کے لیے ہے. لا اکراہ فی الدین آپ کے اختیار کی بات ہے، راستے دونوں بتا دیں گے. دوسرا معاملہ، لا اکراہ فی الدین کسی بھی گھر والے کو، پورا گھر سدھر گیا ایک بھائی نہیں سدھر رہے، آپ رسی ڈال کے ان کے اوپر لٹک گئے تو بھی نہیں سدھرتے،
ला इकराह फिदीन, दीन में किसी किस्म की जबरदस्ती है ही नहीं, आप किसी के ऊपर कंपल्शन कर ही नहीं सकते, ये अमल करो, इल्ला ये कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल किसी को हिदायत दे दे, उसके दिल में बात चले जाए और अमल के लिए आगे बढ़ जाए। किसी को भी आप जबरदस्ती मत कीजिए, हमारा काम है नेक बात का हुक्म देना, सबसे पहले दीन का इल्म हासिल करना, अमल के उसमें अपने लाना, अमल के साथ साथ लोगों को अपने अमल के जरिए दावत देना, उसके साथ साथ लोगों को अपने कौल के जरिए दावत देना, जहां लोगों को हाथ से रोक सकते उनकी बुराई को रोकना, जहां लोगों की जबान से हम अपनी लोगों की बुराई रोक सकते जुबान से रोकना, या ना हाथ से रोकने की ताकत रही ना जो सो जबान से रोकने की ताकत रही, ऐसा पोलिटिकल रसूखात है कि जो सो फितने का अंदेशा है, तो कम से कम दिल में तो बुरा सोचना कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ये ईमान की कमतर निशानी है। अगर किसी बुराई को देखकर दिल में भी मेरे और आपके अगर बुरा महसूस नहीं हो रहा, काश ऐसा अमल नहीं होना था, तो समझिए ईमान का जो लीस्ट दर्जा है वो लीस्ट दर्जा भी गायब हो गया। लिहाजा ला इकराह फिद्दीन, ना आपके लिए कोई कंपल्शन है। अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि भाई कंपल्शन नहीं है, बोले मैं करना है करता हूं, नहीं करना है नहीं करता हूं, वाजे तौर पे इसलिए है तुमको बता दिया गया ये रास्ता यहां जाता है, ये रास्ता यहां जाता है, अल्लाह अज़्ज़ा की रजा हासिल करने का रास्ता ये, गुमराही का रास्ता है तुम्हारे इख्तियार की बात है। अल्लाह अज़्ज़ा ने इंसान को इख्तियार दे दिया, विल दे दिया, एबिलिटी दे दिया, चाहत दे दिया, ताकत दे दिया। लिहाजा शेख हुसैन ने कहा इंसान कोई अमल भी अगर करता है तो अपनी एबिलिटी और विल की वजह से करता है, चाहत और काबिलियत की वजह से करता है। तुम्हें चाहत भी दे दी गई, काबिलियत भी दे दी गई, शरीयत भी दे दी गई, अच्छे बुरे की तमीज दे दी गई, फुरकान दे दिया गया, हक क्या है, बातिल क्या है, गुमराही क्या है, राह रास क्या है, बता दिया गया, तुम्हारे इख्तियार की बात है। अब किसी की तरफ से कंपल्शन नहीं है, ना लोगों पे तुम कंपल्शन कर सकते। मिसाल ये है, एक तो कंपल्शन नहीं है, दूसरा दीन में चांस भी नहीं है, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो चांस में दीन पर अमल कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर एक साहब एक वक्त एक देहरिए जिसको एथिस बोलते हैं आमतौर पे, उनको इस्लाम की दावत दी और उन्हें एथिस है जो खुदा को मानता ही नहीं, उन्हें समझता हर चीज नेचर है। तो साहब ने उस आदमी से कहा एथिस से, देखो भाई तुम आज कह रहे हो कि अल्लाह नहीं है और ना कयामत होने वाली है, ना कब्र है, ना अजाब है, कुछ नहीं, तुम मानते हो, आज तुम इस लेवल में हो कि नहीं मानते, अगर तुम मरने के बाद वो आ गया तो लिहाजा तुम एक काम यह करो, आज मान तो लो है समझ के, मरने के बाद अगर है तो आज की बात सही हो जाएगी, मरने के बाद अगर नहीं है तो तुम्हारा जो अकीदा वह सही हो जाएगा, चांस का इस्लाम नहीं चल सकता। मानना ही मानना है पूरे दिल और ईमान के साथ कि अल्लाह अज़्ज़ वजल है, उसकी जात है, उसकी किबरियाई है, हर चीज उसके हाथ में है, कयामत है, कब्र का अजाब है, मगर गुनहगारों के लिए जजा है, सजा है, हर चीज है, यही मानना पड़ेगा। ये चांस के काम नहीं चलते इस्लाम के अंदर। ला इकराह फिद्दीन, ना दीन में कंपल्शन है, ना दीन में चांस वाली बात है, पूरे यकीन के साथ आपको चलना पड़ेगा। लोगों के ऊपर भी जबरदस्ती मत कीजिए, इसलिए कि बाज़ लोग इतना टेंशन ले लेते हैं भाई इस्लाम ने कबूल कर रहे हैं, घर में सब लोग सुधर गए, ये बच्चा नहीं सुधरता, इनके अकीदे सही नहीं हो रहे हैं, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह अज़्ज़ा ने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये लोग ईमान नहीं लाते ये सोच करके आप अपनी जान गंवा देंगे, अल्लाह अज़्ज़ वजल के हाथ में इनको हिदायत देना, आप सिर्फ पैगाम पहुंचा दीजिए, हमारा काम है अहसन अंदाज से पैगाम पहुंचाना। इसलिए कि मूसा अलैहि सलाम को फिरौन के पास भेजा गया तो अल्लाह अज़्ज़ वजल ने कहा है मूसा अलैहि सलाम फिरौन के पास जाओ, नरमी से समझाओ, शायद कि वो नसीहत कबूल कर ले या डर जाए। तो नसीहत करने का हुक्म है, अमल करने का हुक्म है, ऐसे लोगों की वजह से अपने आमाल अपने अखलाक खराब नहीं करना चाहिए, बस काम कहते रहना चाहिए, कब तक, मरते दम तक बोलना। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु जिसकी क्या मिसाल है, जब आपके पेट में छुरा मारा गया और इंतकाल से कुछ दिन पहले उमर बिन खत्ताब के, जब लोगों में इस बात की इत्तला हो गई कि अमीरुल मोमिनीन ज्यादा दिन जिंदगी नहीं है उनकी, अब चले जाएंगे, वफात हो जाएंगे, इसलिए कि तबीयत बहुत सीरियस है, तो लोग मुलाकात करने के लिए आए। एक आदमी पुकारता हूं अमीर मुबारक हो तुमको वो साथ जो तीन अल्लाह के नबी सल्लम के साथ गुजारा, मुबारक हो तुमको कि अल्लाह अज़्ज़ वजल तुम्हें खलीफा बना, तुमने इंसाफ के साथ खिलाफत की, मुबारक हो तुमको वो शहादत जो अल्लाह अता कर रहा है इसलिए कि तुम्हारी चाहत थी तुम शहीद हो गए। तो उमर बिन खत्ताब ने कहा ए मेरे भाई की औलाद, मेरी जो नेकियां तू बयान कर रहा है, काश मेरी नेकियां मेरे गुनाहों पर गालिब आ जाए। ये कहकर वो चला गया। कुछ देर के बाद उनको ख्याल आया मरने के दम पर है, तसव्वुर के कुछ दिन है या कुछ घंटे या वही दिन है पता नहीं, कहा उसको बुला कर लाओ। वो आया, आलम ये उमर बिन खत्ताब का सीन उनके तबीयत का, पेट और पीठ के आर पार जब चाकू गई या छुरा गया, तलवार गई दो मुंह वाली, तो गले से दूध डाल दे तो कटे हुए पेट से गिर जाता था।
उस कैफियत में आदमी है और लोगों को ला इकराह फिद्दीन जबरदस्ती नहीं है, लेकिन हक बात पहुंचाना है। हमारे अमीरुल मोमिनीन ने कहा, उसको बुलाओ, वो आया तो कहा मेरे भाई की औलाद अपना तहबंद अपने टखने के ऊपर कर ले, ये तेरे कपड़ों को साफ भी रखेगा और तुझे अल्लाह की रजा भी दिलाएगा। वो हालत में टखने के ऊपर कपड़ा करने की नसीहत हो रही, जिसको मुसलमान छोटी सुन्नत समझ रहे हैं, छोटा ईमान है, सुन्नत छोटी नहीं होती। जो नेकियां करने की वजह से बढ़ता है, बुराइयां करने की वजह से घट जाता है। उलमा कराम ने कहा ईमान में कमी पेशी होते रहती, तो आखिरी दम तक नसीहत करना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफात से पहले जब आखिरी सांसों में थे, होठ हिलाते जाते, आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा वो होठों के हिलने को भी नोट करना चाहती ताकि उम्मत तक रसूल के अल्फाज भी पहुंचा दिए जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होठ हिलाते, आयशा कान करीब जाती और कहती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अस्सलाह अस्सलाह, नमाज को कायम रखो, नमाज को कायम रखो। ममा मलकत ऐमानुकुम, तुम्हारे मातहत जो गुलाम नौकर चाकर तुम्हारे रिश्तेदार जो कुछ है सबके साथ उसने सुलूक करना, आखिरी दम तक नसीहत करते रहना है लोगों को। अगर अल्लाह अज़ीज़ तौफीक हमारे साथ है, तअमुरुना बिल मारूफ वतनहौना लिल मुनकर, नेकी का हुक्म देते रहो, बुराई से रोकते रहो, अमले खैर करते रहो। और जब नेकी का हुक्म दिया जाता है, बुराई से रोका दा जाए, तो तकब्बुर से काम हरगिज नहीं लेना चाहिए, इसलिए कि ला इकराह फिद्दीन, तुम पे कंपल्शन नहीं है, ना बोलने वाला तुम पर कंपल्शन कर सकते। अल्लाह तआला ने विल दे दिया, पावर दे दिया, एबिलिटी दे दी, अब इख्तियार तुम्हारे बात है। तकब्बुर से काम लोगे तो शख्स के जैसा आलम नबी सल्लम ने कहा कि उससे तू सीधे हाथ से कहा, वो कहता मैं सीधे हाथ से नहीं खा सकता। आप ने कहा तू जिंदगी भर सीधे हाथ से नहीं खाएगा, सहाबा ने कहा हमने उसे देखा वो जिंदगी भर सीधे हाथ से खाया नहीं, यहां तक कि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमा तुझे सीधे हाथ से खाना खाने सिर्फ और सिर्फ तेरे तकब्बुर ने रोका है। किसी भी इस्लाम की बात पे अमल करने से या तस्लीम करने से, एक्सेप्ट करने से, सबमिट करने से, जजमेंट करने से, जो हमने पहले भी इसमें देखा, इस्लाम की खासियत यह है, आदमी जो इस्लाम तस्लीम करेगा, मतलब एक्सेप्टेंस, सबमिशन, जजमेंट, तमाम चीजें इस्लाम की तालीमात के मुताबिक होना, या सबमिशन में रुकावट हो रही है, एक्सेप्टेंस में रुकावट हो रही, जजमेंट में रुकावट हो रही, तो सिर्फ और सिर्फ आपका तकब्बुर है, जो आप अपने आप को बेहतर समझ रहे हैं अल्लाह अज़ल के दीन से। लिहाजा कंपल्शन नहीं है, इसका मतलब यह नहीं कि आप मनमानी जिंदगी गुजारते जाइए, अल्लाह ताला रास्ता बता दिया, कंपल्शन ने रखा, इख्तियार दे दिया, तुम इधर जा सकते। लिहाजा रुकू नंबर 34 से तालीम उसको आपको मिली, दीन में ना हमारे लिए कंपल्शन है, लोगों के लिए कंपल्शन है, अमल के लिए इख्तियार दे दिया गया है। आपके इख्तियार की बात है, किसी इबादत करके आप अल्लाह अज़्ज़ा वजल पर एहसान नहीं कर रहे। रुकू नंबर 35, रुकू नंबर 35 में जो आयत है वो आयत नंबर 258 से लेकर 260 है, यानी तीन आयतें इस रुकू के अंदर आते हैं। इस रुकू का कॉन्सेप्ट इस तरह है, नमरूद और इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तस्करा इस रुकू के अंदर है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का अल्लाह अज़्ज़ा वजल से गुजारिश करना कि अल्लाह सुभान व तआला मैं देखना चाहता हूं कि तुम मुर्दों को किस तरह जिंदा करता है, इसका तस्करा है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल मुर्दों को कैसे जिंदा करता है, इसका तस्करा भी इस रुकू के अंदर है। इस रुकू से जिस आयत से मैं और आप नसीहत करने की कोशिश करेंगे वो ये कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल जो चाहता है करता है, और अल्लाह अज़्ज़ा वजल की मशीयत पर, उसके फैसलों पर, उसकी किबरियाई पर, उसकी तखलीक पर, उसके जो चाहता है कुन, उसके कुन पर शक न करना। फयकू वो हो जाती है, जिसको हुक्म देता है वो हो जाती है, लेकिन खबरदार आप अल्लाह के कुन पे शक न कर सकते, ये तो अकल में बैठने वाली बात नहीं दिख रही, ये तो तस्लीम करने वाली बात नहीं दिख रही। अल्लाह ताला एक मिसाल बयान करते हैं, और अल्लाह ने क्या कहा हमने दूसरे एपिसोड में देखा था, अल्लाह अज़्ज़ा वजल किसी मिसाल के बयान करने से नहीं समझाता ताकि इंसानों की अकल में बात जाए, खाओ मच्छर की हो या मच्छर से कमतर बात हो, तुम्हें समझाने के लिए तुम्हारी लॉजिक, तुम्हारी एबिलिटी कितनी अल्लाह ताला बेहतर जानता। एक मिसाल अल्लाह ताला बयान कर दें कि उसके फैसलों पर, उसके कुन पर शक नहीं करना। आयत इस तरह है 259, أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعث قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى या उस शख्स के मानिंद के जिसका गुजर एक ऐसी बस्ती से हुआ जो छत के बल गिर गई हुई थी। अल्लाह अज़्ज़ा ऐसा अजाब मार एक बस्ती पे, छत के बल औंधे गिरे हुई थी, ऐसा रहने का छत ऐसे थे। ये शख्स गुजरा वहां से और देखा उस औंधी पड़ी हुई बस्ती को, तो कहने लगा कि इस बस्ती की मौत के बाद, इस बस्ती वालों की मौत के बाद अल्लाह ताला किस तरह ने जिंदा करेगा,
یہ سوال ہوا اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندے کو بتانے کے لیے کیسا زندہ کریں گے. اسی رکوع میں ابراہیم علیہ السلام کا بھی ذکر ہے کیسا زندہ کریں گے. اللہ تعالیٰ نے کہا تو ہم نے اسے مار دیا, موت دے دی اس شخص کو جو سوال کر رہا تھا. کتنے سال کے لیے موت دے دی؟ 100 ایئرس کے لیے. ایک سال کے بعد پھر اسے اللہ عز و جل نے اٹھایا اور پوچھا کتنی مدت تجھ پر گزری؟ اس نے کہا ایک دن یا کچھ حصہ, ایک دن یا کچھ حصہ گزرا ہوگا. فرمایا بلکہ تو 100 تک مرا ہوا رہا, پھر اب تو اپنے کھانے پینے کو دیکھ کے بالکل خراب نہیں ہوا اور اپنے گدھے کو بھی دیکھ, ہم تجھے لوگوں کے لیے ایک نشانی بناتے ہیں, تو دیکھ کہ ہم ہڈیوں کو کس طرح اٹھاتے ہیں پھر ان پر گوشت چڑھاتے ہیں. جب یہ سب ظاہر ہو چکا تو کہنے لگا میں جانتا ہوں بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. مزاج ہمارا ایسا ہونا کہ اللہ عز و جل کی نشانیاں جب لکھ لیتے, آیات جب پڑھ لیتے, نشانیاں جب دیکھ لیتے, احادیث میں جب دین کے تذکرے آتے, جنت کے, جہنم کے, آخرت کے, میزان کے, پل صراط کے, کسی چیز پہ بھی اگر شک ہو رہا ہے وہ کیسا پل صراط ہوں گا بھائی, سب پل پہ سے گزریں گے. تو اللہ عز و جل کی شان ہے, وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے. تمہاری لاجک میں تم بات نہیں بٹھا رہے تو تمہاری ایمان کی کمزوری ہے. وہ شخص تعجب کیا کہ اللہ کیسے تو اٹھائے گا, اللہ تعالیٰ بتا دیا. جب بتا دیا اللہ تعالیٰ تو کیا بولنے لگا, میں جانتا ہوں بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اب ہم کو کیا بتایا اللہ, ہم کو اس کا واقعہ بتا دیا جس نے کہا. اب وہ ایک بندے کی نصیحت کیسے نے میرا نصیحت قبول کر لینا کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے, جو کچھ باتیں دین میں کہی گئی ہیں وہ سچی ہے, کھری ہے, ان میں ذرا سا بھی شک و شبہ کرنا انسان کو کفری کی طرف لے کر جا سکتا. آخرت ہے, بالکل ہے. آپ کے ایمان کی کمی اگر شک دل میں اٹھا تو کیسے اللہ تعالیٰ زندہ کریں گے بھائی, کیسے زندہ کریں گے؟ اللہ تعالیٰ عقلی مثال دیتے ہیں. شیخ عثیمین رحمہ اللہ نے کہا اللہ عز و جل عقلی مثال قرآن میں دیتا ہے. عقلی مثال کبھی بھی عام طور پہ جو ٹرینڈ بنے ہوا ہے وہ لوگ اس طرح دیتے, دنیا کی مثالوں سے لے کے لاجیکل کہتے ہیں. سمجھو کہ آپ ایک بس چلا رہے ہیں اور ایک بس کے دو اسٹیئرنگ ہے, ایک ڈرائیور ادھر مڑ رہا, ایک ڈرائیور ادھر مڑ رہا, بولو بس کہاں جائیں گی؟ بس پھٹ گئی. لیکن شیخ عثیمین کی خاصیت یہ, اللہ ان کو جزائے خیر دے, عقلی دلیلیں قرآن سے بتائیں. اللہ عز و جل عقل کو انسان کی جھنجھوڑ دے گا. قرآن سے آیت پیش کر کے بتا دے, اس کا ترجمہ اس طرح ہے, کیا جب تم کوئی چیز نہیں تھے تو تم نے اپنے آپ کو پیدا کر لیا, یا کوئی ہے جس نے تم کو پیدا کیا؟ 40 سال 20 سال 25 سال 30 32 34 اگر آج ہماری عمر ہے تو یہ عمر سے پہلے ہم کیا تھے؟ اپنے آپ سے ایک بار سوال کر لیجئے. کوئی وجود نہیں تھا, کوئی وجود نہیں تھا. اگر وجود دیا گیا تو پانی کے خطرے سے وجود دیا گیا. وہ وجود سے نکلے, جب بڑے ہوئے, عقل آئی, ہوش آئی, تو اللہ پہ سوال کرنے لگے تو آخرت میں کیسا زندہ کرنے والا ہے. ٹھیک اسی طرح زندہ کرے گا. جب تیرا کوئی وجود نہیں تھا تو تجھے وجود بخش دیا, جب تیرا وجود رہے گا ہڈیوں کے ذریعے کیا بڑی بات ہے, اللہ عز و جل تجھے دوبارہ وجود بخشنے. شک نہیں کرنا, اس لیے کہ اللہ کی ذات ایسی ہے کہ آپ آج پیسہ ہے, صحت ہے, دولت ہے, ٹیکنالوجی ہے, گاڑی ہے, جہاں ہاں تمہارے نعمت ہے, تو بھول گئے سب چیزاں, کھو گئے, کیونکہ دنیا دہری انداز میں جاری, دنیا ایک نئے ریلیجن میں جاری. اس ریلیجن کا نام ہیومینٹی ہے. سلمان خان ٹیچنا چھپا رہے ہیں بی ان ہیومن, بینگ ہیومن, خالی ہیومن بن جاؤ, انسان بن جاؤ بس. اسلام ہی اصل انسانیت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کہا ماں خدیجہ سے پہلی وحی کے نزول کے بعد مجھے میری جان کا ڈر ہے, یہ لوگ کہیں مارنا دیں گے, تو کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں ماریں گے آپ کو؟ ارے آپ تو یتیموں کا بوجھ اٹھاتے ہیں, بیواؤں کو سہارا دیتے ہیں, مسکینوں کی مدد کرتے ہیں, غریبوں کی مدد کرتے ہیں, انسانیت تو بھری ہے آپ میں کوٹ کوٹ کر, کون آپ پر ہاتھ لگائے گا جی؟ یہی انسانیت ہے. تو عزیزان مرد کسی بھی دین کی بات پہ شک نہیں کرنا چاہیے. زندگی کے اندر کھو کے اگر کچھ باتیں چلے گئی تو اپنے وجود کو یاد کریے کہ آپ کا وجود کیا تھا. آپ کچھ اوقات نہیں تھی, آپ کی کچھ وجود نہیں تھا, آپ کا اللہ نے وجود بخشا. دو مثالیں دیں گے اللہ تعالیٰ کیا سے کیا کر دیتا, وہ تو دنیا کے لوگوں نے آنکھوں سے دیکھا. پہلی مثال دجال کے زمانے کی, اللہ کیا کر سکتا ہے, انسان کی عقل میں بات نہیں بیٹھتی, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اللہ یہ کرتا ہے. دجال کا خروج ہونے سے 3 پہلے اللہ عز و جل زمین کو حکم دیں گے اناج روک لو, آسمان کو حکم دیں گے بارش روک لو. کتنی؟ 1/3. زمین 1/3 اناج روک لے گی, آسمان 1/3 بارش روک لے گی.
دجال نکلنے سے دو سال پہلے اللہ تعالیٰ زمین کو پھر حکم دیں گے کہ نیکسٹ ون تھرڈ اناج روک لے, آسمان کو حکم دیں گے اور ایک ون تھرڈ بارش روک لے. دجال نکلنے سے لاسٹ ایئر ایک سال پہلے اللہ تعالیٰ زمین کو حکم دیں گے ریمیننگ ون تھرڈ جو ہے وہ اناج روک لے, اور آسمان کو حکم دیں گے ریمیننگ ون تھرڈ جو بارش ہے وہ بھی روک لے. نہ آسمان سے بارش برسنے والی ہے نہ زمین سے اناج اگنے والا ہے. صحابہ کو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث سنا رہے تو کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت مومنوں کا رزق کیا ہوگا, وہ کیا کھا کر زندگی گزاریں گے, نہ بارش برسنے والی ہے نہ اناج اگنے والا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس وقت مومنوں کا رزق اللہ کا ذکر ہوگا, وہ اللہ کی ذکر کرتے جائیں گے اللہ ان کو توانائی عطا کرتے جائے گا. وہ ہر بات پہ قادر ہے, تم سوچ ہی نہیں سکتے. دوسری مثال یہود سے پوچھے, مثال ان کی آنکھوں کے سامنے گزری. فرعون کو پتا چلا ایک لڑکا پیدا ہوگا, جادوگروں نے اطلاع دیا جو تیری بادشاہت کو تباہ کرے گا. حکم دے دیا بنی اسرائیل کے سارے لڑکوں کو مار دو, جہاں گھروں میں بچے پیدا ہوتے مار دیتے. موسیٰ علیہ السلام کی ماں کو اللہ عزوجل نے پیغام بھیجا ہے موسیٰ ایک صندوق لے, کی ماں صندوق لے اور ایک چھوٹے سے بچے موسیٰ کو بہتی نہر میں ڈال دے, ہمارا وعدہ ہے تیرے پاس لوٹائیں گے. اس صندوق میں ڈال کر پانی میں موسیٰ علیہ السلام کو چھوڑ دیے اور موسیٰ علیہ السلام کی بہن کو صندوق کے پیچھے چھوڑے. وہ صندوق کے پیچھے جاتی جاتی یہاں تک کہ کنارے پر فرعون کے سپاہیوں نے اس صندوق کو اٹھا دیا اور لے جا کر فرعون کے دربار میں فرعون اور آسیہ علیہ السلام کے سامنے پیش کرے. اس وقت اولاد نہیں تھی فرعون کو, تو کہا آسیہ علیہ السلام نے کیوں نہ اس لڑکے کو پال لے. فرعون نے کہا پال لے, جس لڑکے سے ڈرتا تھا اللہ نے اسی کے گھر میں اس بچے کو پرورش دی. بچہ رونے لگا, وہ کسی کا دودھ نہیں پیتے تھے, کسی دائیا کا دودھ نہیں پیتے تھے. میں جانتی ہوں ایسی عورت جو اس کو دودھ پلائے گی, کہا میرے حوالے کر دو. بہن نے حوالے لیا, ماں کے پاس گئے, کہا اللہ کا وعدہ سچا اس نے کہا تھا لوٹائے گا, تیری اولاد تیرے پاس آ چکی ہے, پلا اپنا دودھ اسے. وہ ہر بات پہ قادر ہے. اس نے کہا قیامت ہے تو قیامت ہے. اسی رکو میں ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ عزوجل آپ کیسا پیدا کرتے مجھے بتائیے دوبارہ. اللہ عزوجل نے کہا کیا قرار نہیں ہے, کیا یقین نہیں ہے؟ کہا اللہ یقین ہے تیری ذات پر, مگر دل کا قرار مطلوب ہے, ایمان اور ریفریش کرنا چاہتا ہوں. کہاں پرندوں کو لو ٹکڑے ٹکڑے کرو, الگ الگ ڈال دو, کہو اللہ کا نام, تم دیکھیں گے وہ اللہ کا نام لیتے جڑ کر آ جائیں گے. اللہ عز و جل ہر بات پر قادر ہے, جنت کسی بات پہ شک نہ کریں, شک ہو رہا تو ایمان کا جائزہ لیں. رکو نمبر 36 اور 37 میں تقریباً ایک ہی باتوں کا تذکرہ ہے, دونوں رکو ملا کر ہم کچھ باتوں سے نصیحت لیں گے. اس رکو نمبر 36 میں آیت نمبر 261 سے 266 ہے, اور رکو نمبر 37 میں دیگر مزید آیتیں پیش کی گئی ہیں, وہ ہم آگے دیکھیں گے. 36 اور 37 کا کانسیپٹ ایک جگہ ملا کر پیش کریں گے. رکو نمبر 36 میں کا جو کانسیپٹ اس طرح ہے, اس میں اللہ عز و جل کی راہ میں مال خرچ کرنے والوں کی مثال بیان کی گئی ہے, اور اس میں اللہ عز و جل کی راہ میں مال خرچ کرنے کے احکام کا بیان بھی ہے. دو اہم نصیحتیں. رمضان کا مہینہ ہے, ہم میں سے ہر کوئی اللہ عز و جل کی راہ میں مال کو خرچ کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو بچنے کی کوشش کرتے ہیں. عین رمضان سے تھوڑے دن پہلے حیث و سونا بیچ دیتے, یہ سمجھتے کہ 200 زکات سے بچ گئے. تم لکوڈ میں بھی رہے تو زکات دینا ہی چاہیے. ایک سال سے جو چیز لکوڈ کی شکل میں رہو, سونے کی شکل میں رہو, سلور کی شکل میں رہو, زمین کے اندر 20 فٹ بورنگ کھود کے گاڑ دو, دینا ہی دینا ہے تم کو. کہا یہ کہ مثال, دو یا تین بڑی اہم نصیحتیں پیسہ خرچ کرنے کے معاملے میں. اس رکو میں ریا کا تذکرہ ہے, اگلے رکو میں ربا کا تذکرہ ہے. دونوں بڑی ڈینجر چیزیں ہیں. پہلا تذکرہ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذى کالذی ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا. ایمان والو, دو ریزن سے لوگوں کو پیسہ نہیں دینا, اور حیدرآباد یہ آخری ہے معاملے میں. تو دو ریزن, پہلا لوگوں کو اپنے صدقات اپنی خیرات احسان جتا کر مت دو, دوسرا لوگوں کو صدقہ خیرات دیتے وقت تکلیف دے بات نہیں کرنا. کیا نہیں کرنا؟ پہلی چیز احسان نہیں جتانا, دوسری تکلیف دے بات نہیں کرنا. اگر تکلیف دے بات کر کے آپ صدقہ دے رہے ہیں یا احسان جتا کے آپ صدقہ دے رہے ہیں, بھائی ہم آپ کے عین وقت کام آئے, یاد ہے آپ کی زندگی کیسی تھی؟ ہمیں وقت کام آئے اس لیے آپ آج اس مقام پہ, نہیں تو اسی وقت آپ کا گھر بار سب لٹ گیا تھا. احسان مت جتائیے.
یا کسی کو تکلیف دے بات بھی نہیں کرنا کہ آپ پیسہ دے رہے ہیں کسی کو لیکن ایسی تکلیف دے بات کر دیتے ہیں. ذرا کماؤ بابا, کب تک منگیں گے؟ آپ دے رہے ہیں خاموش دے دو. ہاں اس کو نصیحت کرنے کے لیے نئے کمانا تو الگ بات, ذرا بڑھ چڑھ کے کمانا, خود زکات دینے قابل بننا, ایسی تکلیف دے بات سامنے والے کا دل وہ نہیں ہونا. بسا اوقات حرکت سے تکلیف دے بات کر دے, فون دے کے لوگ بلائیں گے ذرا زکات ہے آ کے لیجیے, زکات در میں تو کوئی ذرا خوشی خوشی آتا. آیا انہیں تو ٹریڈیشنلسٹک صدقہ دیتے لوگ, ایک امید لے کے آتا آدمی کچھ پیسہ مل جائے تو راشن کا انتظام ہو سکتا, گھر کے کرائے کا انتظام ہو سکتا. بند مٹھی دیتے, کھول کے دیکھے تو 100 کی نوٹ. اپنی حرکت کے ذریعے بھی آپ تکلیف مت دیجئے کسی کو, مایوس مت کیجئے کسی کو ایسی. اور عام طور پہ جو لوگوں میں مزاج جو ہے زکات نکالتے, کسی کا اگر 10,000 روپے زکات نہیں کر رہی, 10 حصے کر دیتے اس کو, 1,000 روپے ان کو, 1,000 روپے ان کو, 1,000 روپے ان کو. رقم زکات اگر آپ تقسیم کر رہے ہیں تو موٹے طور پہ تقسیم کیجئے, یعنی 10,000 میں 5,000 کے 2 حصے بنائیے, 5,000 ایک جنوں کو دیے, 5,000 ایک لوگوں کو دیے, تاکہ وہ 5,000 پیسے سے کچھ کام کر سکتے ہو لوگ. اگر آپ ٹکڑے کر کے بانٹ دیں گے 500 روپے 1,000 روپے, زکات تو آپ کی ادا ہو رہی نہیں بول کے نہیں, لیکن سامنے والے کو اس کا کچھ خاصا پروفٹ نہ ہو رہا. اس لیے کہ زکات کا مقصد یہ ہے کہ سامنے والا اکنامیکل اسٹیبلٹی میں آ جائے, کچھ اس کے قرضے دور ہو جائیں, کچھ مالی اس کی مدد ہو جائے, کچھ اسٹیبلٹی ہو جانا, لہذا زکات کے تاریخ میں خیر آ جائیے. اب جس بات پہ ٹاپک اپن بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے, تکلیف دے کے نہیں دینا اور احسان جتا کے لوگوں کو نہیں دینا. اب اللہ عز و جل نے کہا جو لوگ ایسا کام کرتے اپنے صدقات کو, تو کہا ان کی مثال صدقے کی ایسی ہے, ایک اونچی چٹان چکنا سا پتھر ہے اس کے اوپر کچھ کی مٹی رکھی ہے, کچھ کیا رکھی ہوئی, مٹی رکھی ہوئی ہے. اچانک اللہ عز وجل نے زبردست بارش برسائی اور زبردست ہوائیں چلی, وہ تھوڑی سی مٹی بہ کر چلی گئی اور وہ پتھر چٹیل صاف میدان ہو گیا. کس کی مثال ہے یہ؟ جو دکھاوے سے کرتا ہے. پھر اللہ عز وجل نے کہا جو اللہ عز وجل کی رضا جوئی کے لیے اپنے مال کو کھلے بھی خرچ کرتے ہیں, چھپے بھی خرچ کرتے ہیں, ان کی مثال ایسی ہے کہ اونچائی پر ایک چھوٹا سا ان کا باغ ہے. اونچائی کی مثال دیے, چھوٹا سا باغ ہے اور زبردست آندھی اس پر چلی اور جیسے زبردست بارش اس پر برسی, وہ باغ پھل پھل کے زبردست پھل لوگوں کو دینے لگا. پھر اللہ عزوجل نے کہا اس کی مثال ایسی ہے, اگر زبردست بارش برسی نہیں بھی اس پہ, چھوڑے سے پھوارے اس کو کافی ہے جو اسے لوگوں کو جو خیر دیتے رہیں گا. بھلے تھوڑا سا صدقہ کیوں نہ ہو, 1 روپیہ کیوں نہ ہو, 10 روپیہ کیوں نہ ہو, صدقے دل کے ساتھ کیجئے, ایسا جتا کر مت دیجئے اور لوگوں کو تکلیف دے کر مت کیجئے. اس باغ کی طرح ہے جس کو تھوڑے سے بوند بھی اگر آسمان کے پڑ جائے تو آپ کا باغ روشن دوشن ہو جائے گا, لیکن ایسی اونچائی پر آپ ریاکاری کرتے ہوئے احسان جتا کر لوگوں کو تکلیف دے بات دے کر آپ صدقہ کرنا چاہتے ہیں, تو اس مٹی کے مانند آپ کا صدقہ ہے جو ہوا آئیں گی تو بہ کے چلے جائیں گی, نہ کوئی اجر یہاں ہے نہ کوئی اجر وہاں ہے تمہارا. دوستان ملت, اس سے نصیحت ہم کو یہ ملی. دوسری بات, اسی رکو میں جو آئے تھے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 267, اصحاب صوفہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ریسرچ ٹیم تھی جو قرآن لکھتے تھے, حدیث لکھتے تھے, ریسرچ کا کام کرتے تھے مسجد نبی میں بیٹھ کر, جو اصحاب صوفہ کے چبوترا تھا وہاں. یہ لوگ کام نہیں کرتے تھے, اپنے آپ کو وف کر چکے تھے, تو مسلمان لوگ جتنے تھے ان کو صدقہ لا کر دیتے تھے. تو یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب اصحاب صوفہ کو لوگ ردی سوکھا کھجور جو ان کے کھیتوں میں ہوتا تھا وہ لا کے لٹکا دیتے تھے. جب وہ لوگ لٹکا دیتے تھے, اصحاب صوفہ بیٹھے بڑے چھڑی نکالتے تھے, اس کو مارتے تھے, کھجور نیچے گرتے تو کھا کے پانی یا دودھ پی لیتے تھے وہ لوگ. جب اصحاب صوفہ کے پاس ردی کھجور بوسیدہ کھجور آنے لگے تو اللہ عز و جل نے آیت نمبر 267 نازل کر کے فرمایا, اللہ عز و جل کی راہ میں تم ایسی چیزوں کو صدقہ کرتے ہو جو تم خود لینے کو پسند نہیں کرتے. ہاں یہ کہ تم اچھا دیکھ دکھا کر اس کو لو, لیکن آنکھ بند کر کے تو تم ہرگز وہ نہیں لوگے جب تم کو وہ دیا جائے جو تم لوگوں کو دیتے ہیں. زکات بڑھ رہی بات مشہور لوگ حیدرآباد میں لائن ہے زکات لینا, ووٹنگ کو جیسا کلر ڈالے ویسا کلر ڈالتے ہیں ان کو, اور زکات کی ساڑی بول کے مارواڑیوں کے پاس مشہور ہے پٹیل مارکیٹ میں, زکات کی ساڑی, زکات کا کپڑا 30 روپے میٹر 25 روپے میٹر. ایک بار آپ کی بیوی کو پنا کے دیکھیے. اللہ عز و جل نے کہا تم کیا لوگے وہ چیز, آنکھ بند ہوئی تو لے لو گے, نہیں تو دیکھ دکھا کے لوگے, پھر لوگوں کو کیسے دیتے ہو؟ ایک بار پنائی آپ 35 روپے والی ساڑی, اس کا ایک پندھا بنا کے لٹکا دیتی پھر اوپر.
جو چیز تم لوگوں کو دیتے ہو اپنے گھر والوں کے لیے پسند کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مومن کی نشانی یہ ہے وہ اپنے لیے جو پسند کرتا ہے لوگوں کے لیے پسند کرتا ہے. نہیں بھائی 10-20 لوگوں کو ساڑیاں یہ عقل نے لڑانا, ایک کچھ اچھا دے دو بس کافی تمہارا صدقہ ادا ہو گیا. تو اس طرح ہندوؤں میں مشہور ہو گیا یہ بات, الا زکات کے کپڑے زکات کی ساڑی اگر بولے تو بس کم رہتے, لدیاں بڑے ہیں لوگوں اٹھا رہے ہیں بانٹ رہے ہیں لوٹ رہے ہیں. اپنے صدقات کو ضائع مت کیجیے. دوسرا سب سے خطرناک جو چیز ہے جو آدمی صدقہ کرتے وقت ہو جاتا وہ ریا سے اللہ عز و جل اس آیت میں بچا ہے. ریا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے بعد مجھے تمہیں جس بات کا ڈر ہے اصحاب وہ شرک اصغر کا ڈر ہے. اللہ کے نبی وسلم شرک اصغر کیا ہے؟ قال ان الریا, ریا دکھاوا شرک اصغر ہے, شو آف یہ شرک اصغر ہے. شرک اصغر سے بچیے, کیونکہ بعض علماء کرام نے کہا شرک لفظ اصغر ہو یا اکبر آدمی کو جہنم میں لگ جائیں گا. ریا سے بچیے, صدقہ کرتے وقت بھی ریا سے بچیے. ایک چیز عام طور پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب صدقہ کیا جاتا کھلے عام نہیں کرنا چھپے کرنا. ہاں چھپے کرنا یہ بھی حکم ہے, اس لیے کہ جو آدمی سیدھے ہاتھ سے صدقہ کرے اور بائیں ہاتھ کو خبر نہ ہو, مطلب آزو بازو کسی کو اتنا نہیں ملے, کام لی آ کے آپ بڑا کام کر کے نکل گئے تو اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں ایسے کو جگہ دیں گا. لیکن اللہ تعالیٰ اسی رکوع کے اندر فرمائے اگر تم کھلے عام صدقہ دو یا چھپے ہوئے صدقہ دے تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے. مثال کے طور پر اگر کسی مسجد میں اعلان کیا کہ بھائی مسجد کی تعمیر کے لیے کون پہلے ہاتھ اٹھائیں گا, ایک آدمی ہاتھ اٹھا کے بولا تو سب لوگوں کے سامنے بولا, یہ حرج کی بات نہیں ہے سب کے سامنے کھلے عام دینا, لیکن ریا ہونی چاہیے. لیکن اگر آپ کو ریا کا ڈر ہے چپ چاپ آ کے بند مٹھی لوگوں کو صدقہ دے دیجئے, ریا سے بچنا ہے. قال ان الریا, ریا شرک اصغر ہے. ایک تو صدقہ دینے میں ریا ہے, عام طور پہ اپنا جو مزاج بھی بنے ہوا ہے ہو جاتا فطری طور پہ بات ہے, کپڑے پہنے تو ذرا اپنے میں نہیں رہتے, گاڑی لے کے پھر رہے ہیں تو ذرا ایک مزاج میں اندر سے تھوڑا ایک ٹک مارتا ذرا سامنے والے کے نہیں آپ کا ناگے گاڑی, اور بسا خط ایسا ہوتا کہ آپ سامنے والوں سے اپنی نئی گاڑی لے کے ایسا گزرتے جیسا آپ کے اندر ریا نام کی چیز نہیں ہے. ذرا گاڑی آگے بات آئینے میں دیکھتے دیکھ رہے ہیں کہ اپنے کو, جس وقت آپ کے دل میں جو چیز ہے نا وہ اللہ عزوجل جانتا, کسی بھی لحاظ سے وہ چیز نہیں آنا. اللہ عزوجل سے پناہ مانگنا کہ اللہ ایسے جو سو ریا سے ہم کو جو سو بچائیے, کیونکہ لوگوں کا مزاج کیسا ہے ذرا اولڈ سٹی سے ادھر آئے سمجھو مہدی پنڈا برخے کا انداز بدل جاتا, مہدی پٹنم کا برخہ الگ ہے, ذرا تھوڑا پاش ایریے میں آ گئے تھوڑا ذرا ادھر چڑھ کے ٹولی چوکی کے پاس آئے تھوڑا برخہ ذرا یہ اسکارف اور چھوٹی ہو جاتی, تھوڑا ذرا چڑھ کے ٹولی چوکی آئے تھوڑا اور ماؤنٹ پیراماؤنٹ ہل جگہ تک چھوٹا ماؤنٹ اوپر آ جاتا. اب تماشا کر رہے ہیں ریا کر رہے ہیں, آپ بہت پاش ہے بھائی, لیکن اخلاص آپ کے اندر اختیار کر لیجیے اللہ عز و جل کے قریب عزت والے بن جائیں گے. من کانا یرید العزت فللہ العزت جميعا, جو کوئی تم میں عزت کمانا چاہتا ہے وہ جان لے عزت ساری کی ساری اللہ کی ہے. تمہارے برخوں سے تمہارے چپلوں سے تمہارے جوتوں سے تمہارے گھروں سے تمہارے گاڑیوں سے کوئی عزت نہیں. امیر المومن ابن خطاب رضی اللہ عنہ جب مسجد اقصی کی کنجی لینے کے لیے فلسطین پہنچے تو مسلمان سپہ سالار جو وہاں پہلے سے تھے کہا امیر آپ آ چکے, کپڑے بدل دیجیے, گھوڑا بدل کے ترکی گھوڑا لا لیجیے, یہاں کے کلچر کے لباس پہنیجے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے تھوڑی جب خوشبو دیکھی اپنے صحابہ میں اس بات کی تو کہا میرے اصحاب اللہ عز و جل نے جو تم کو اور مجھ کو عزت دی ہے وہ اسلام کی وجہ سے دی ہے, اور اللہ کی ذات کو چھوڑ کے کسی اور ذریعے سے عزت کمانے کے بارے میں ہرگز مت سوچو. ہماری عزت ہمارا کلیمہ ہے, ہماری عزت ہماری شہادت ہے اسلام کی, ہماری عزت ہمارا ایمان ہے, اس سے بہتر کیا ہونا بھائی. پوری دنیا آج ہل جا رہی مسلم نام سن لیے تو بس خالی, اور کیا عزت ہونا تم کو, اور کیا عزت ہونا. لہذا ریا سے بچیے. دوسری چیز ایک ریا کا جو عام طریقہ کار جو معاشرے کے اندر ہے وہ یہ کہ بچیوں کی شادی کے معاملے میں یہ اتنا خطرناک کام کر رہے ہیں اور لوگوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں کہ ہم اچھا کر رہے ہیں, اس لیے کہ شیطان بعض برے اعمال کو خوشنما بنا کے آپ کے سامنے پیش کر دیتا. پولیٹیکل لیڈر ہے, ایک دیتے کپڑے سینے کا مشین, ایک عورت آ جاتی کپڑے سینے کا مشین یوں آتے 25 ہاتھ آتے سائڈوں سے, مشین لینے والی چھپ جاتی مشین چھپ جاتا, غوث بھائی آپ بھی آئیے خالی ہاتھ. قال ان الریا, ریا شرک اصغر ہے. کسی کو صدقہ دے رہے ہیں چیک لے کے آتے چھوٹا چیک, چھوٹے چیک کے ساتھ ایک بڑا چیک بھی آتا, مین آف دی میچ کو دیے جیسا,
کیوں چھوٹا چیک سمجھ نہیں آتا عوام کو، اس کو بڑا لکھے رہتا 3 لاکھ روپے صدقہ دیے. قال ان الریا، ریا شرک اصغر ہے. اخبارات میں اشتہار آیا اجتماعی شادی 100 لڑکیوں کی، 50 لڑکیوں کی، 10 لڑکیوں کی، 20 لڑکیوں کی. شادی کیسا ہو رہی؟ وہاں ایک دہیج کا سیٹ رکھے ہوا رہتا، پلنگ بھی ہے، پاپڑ، میلے دان بھی ہے، ڈریسنگ ٹیبل بھی ہے، کنگا بھی ہے، سب رکھے ہوا ہے. یہ جتا رہے یہ لوگ جو غریب بچیوں کی شادی کے نام پر کہ ہم شادی کرے، وہی رسم جو معاشرہ جس کو دہیج بولا، دہیج دیے تو لڑکیوں کی شادی بھی، یہ دہیج ہے. آپ کیا ریپرزینٹ کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ غلط کر رہے ہیں. آپ اسلامی شریعت میں کسی لڑکی کو اس طرح دینے کا سسٹم نہیں ہے، بلکہ لڑکوں کو دینے کا سسٹم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ایک چوپائی دیے تھے، پانی کا مچخیزہ دیے تھے، اور چکی دیے تھے آٹے کی، اس لیے دیے تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وکالت میں حضرت علی تھے. سعد الاسود کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیسے دیے یہ کہہ کر کے شادی بیاہ کے لیے جو ضروری سامان ہونا وہ سامان جا کے بازار سے خرید لو. لڑکوں کی مدد کرنا اسلام میں جائز ہے. یہ کیا آپ لڑکیوں کی ڈولی اٹھانے کے واسطے اخبار میں آپ فوٹو ڈال دیے، 10 لڑکیوں کی شادی کی، 20 لڑکیوں کی شادی کی، یہ آپ کا گھٹیانو سمل ہے جو آپ اسلام بنا کے پیش کر رہے ہیں آپ کے سامنے؟ ہرگز نہیں. اس کے اوپر ایسے بڑے بڑے فرشتے آ گئے، ملکہ فرنیچر 6500 میں دہیج کا سیٹ، اس پہ ایک چھوٹا پنکھا فری، سب ملا کے آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں بھائی؟ آپ کی ریا کے واسطے اسلام کے نام کو بدل دے رہے ہیں، اسلام کے الگ انداز میں ریپرزینٹ کر دے رہے ہیں. خیر آپ کی ریپرزینٹیشن سے اسلام کبھی بدنام ہونے والا نہیں ہے، غلط ریپرزینٹ کرنے والا بدنام ہوتا. لہذا کسی بھی لحاظ سے نہ ریا آ سکے، نہ جو ہے سو غلط چیزوں سے اس طرح اپنے صدقے کو کرے. صدقہ اگر دینا ہے تو ایک مثال دے کے آگے بڑھیں، ابو دہدہ رضی اللہ عنہ جیسا صدقہ کرو. مدینے میں ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے، کہا میں اپنے جو باغ ہے کھجور کا اس کی فینسنگ کر رہا ہوں، اور میری دیوار کے بیچ میں بازو والے شخص کا ایک جھاڑ آ رہا ہے جو کھجور کا ہے، اب اس سے کہ کھجور کا جھاڑ مجھے دے دے تاکہ بعد میں کسی قسم کی لٹیگیشن نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بلایا، بلا کر کہا ہے میرے صاحب یہ کھجور کا جھاڑ انہیں دے دو، اللہ عز و جل تمہیں اس کھجور کے جھاڑ کے بدلے جنت میں کھجور کا جھاڑ دیں گا. بیٹھے بیٹھے جنت کی بشارت مل گئی. نہیں، انہوں نے نہیں دیتا میں، صدقات ایسے ہوں. ابو دہداد کو کسی نے آ کے کہہ دیا رضی اللہ عنہ، ایک ایسا جھاڑ مدینے میں جس کے بدلے جنت میں کھجور کا جھاڑ ہے. ابو دہدا پہنچے اس شخص کے پاس جو جھاڑ کا مالک تھا، کہا ہے میرے بھائی کیا یہ جھاڑ مجھے بیچ دے گا؟ اس نے کہا اس کے بدلے کیا دے گا؟ انہوں نے کہا ابو دہدا کا ایک باغ ہے، پورا باغ بیچ دوں گا، صرف جھاڑ مجھے دے دے. انہوں نے کہا ایسی اچھی ڈیلنگ ہے تو باغ مجھے دے دو. باغ دے دیا گیا، کھجور کا جھاڑ لے لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ جھاڑ صدقہ کر چکا ہوں، کیا میرے لیے جنت میں درخت ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ابو دادا تیرے لیے جنت میں کتنے ہی درخت ہے. دوڑے اپنے بیوی بچوں کے پاس جو اس باغیچے میں، کہا ہے میری بیوی اے میرے بچوں اس باغ سے نکل چلو، اس لیے کہ ہم نے اس باغ کو جنت میں جھاڑ کے بدلے بیچ دیا ہے. صدقات ایسے کھلے عام کرے تو صدقہ، کھل کے صدقہ کرے، چھپا کے بھی صدقہ کریے، لیکن ریا نام کی چیز اصحاب کے اندر جو سو نہیں تھی. لہذا عزیزان ملت، اپنے مال کو خرچ کرتے وقت میں یہ نہ کریں کہ جو سو صدقات کو دکھا کر یا تکلیف دینے والی بات نہ ہو جائے. اسی رکو میں ایک بہت اہم آئے تھے، کچھ لوگ اگر اللہ عز و جل کو بھی استطاعت ایسی نہیں دیا جو زکوٰۃ ادا نہیں کر سکتے، لوگوں کو صدقہ خیرات نہیں کر سکتے، وہ مایوس نہ ہو. اس لیے اللہ عز و جل نے ایک ایسی دولت کا تذکرہ اس آیت میں کیا ہے جو دنیا میں کسی شخص کو مل گئی، سمجھو نے دنیا کا سب سے بڑا مال و مال ہو گیا. اللہ عز و جل نے کہا ہر وہ شخص سنے، پیسے والے کو بھی اس کی ضرورت ہے، غریب کو بھی اس کی ضرورت ہے، ایسی دولت اللہ عز و جل نے کہا. آیت نمبر 269، وہ دولت کا تذکرہ، اگر آپ کے پاس دولت نہیں ہے صدقہ خیرات کرنے، یہ مل جائے اللہ سے آپ دعا کریے. يُؤْتِ الْحِكْمَةَ مَنْ يَشَاءُ وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. اللہ جسے چاہے حکمت اور دانائی دے دے، اور اللہ نے کہا اور جس شخص کو اللہ نے حکمت دے دی، سمجھ دے دی، تو سمجھو بہت ساری بھلائیاں اس کو دے دی گئی. حکمت دانائی کو بھی کہتے ہیں، بردباری کو بھی کہتے ہیں، فیصلے لینے کی عمدہ طاقت کو بھی کہتے ہیں، اچھے اور برے کی سمجھ کی طاقت کو بھی حکمت کہتے ہیں.
قرآن مجید میں دیگر جگہ حکمت کو حدیث کے لفظ میں بھی لیا گیا ہے, لیکن علماء اکرام نے کہا یہاں جو حکمت کا تذکرہ ہے اس سے مراد ہے ایجوکیشن قرآن کی, اور ایجوکیشن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی, جس کو اسلام سمجھنے کی عقل دے دی گئی, فہم دے دیا گیا, منج دے دیا گیا, منج سلط دے دیا گیا, سمجھو بہت بڑی اس کو خیر دے دی گئی. اب اس حکمت کو استعمال کرتے ہوئے وہ مال بھی کما سکتا ہے, مال صدقہ بھی کر سکتا ہے, ریا سے بھی بچ سکتا ہے, ربا سے بھی بچ سکتا ہے, لوگوں کو تکلیف دینے سے بچ سکتا ہے, اگر مال نہیں بھی آتا اس حکمت کو لے کے اپنی زندگی گزار سکتا ہے کہ اللہ نے جو مجھے دیا وہی میرے لیے خیر ہے. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو وہ حکمت عطا کریے پروردگار, جس حکمت کا تذکرہ آپ نے اس آیت میں کیا ہے. رکو نمبر 38 میں جو آیات ہے وہ آیت نمبر 274 سے لے کے 281 تک ہے. اس رکو میں جو کانسیپٹ ہے وہ اس طرح ہے, اس رکو میں سود کی حرمت اور معاشرے اور فرد پر اس کے نقصانات کا تذکرہ ہے. اس رکو میں گزشتہ اور دو رکو میں ریا کا تذکرہ ہے, تو اس رکو میں ربا کا تذکرہ ہے, اور اس رکو میں ربا کے بارے میں دیگر اور احکامات اللہ عز و جل نازل کیے کہ کس طرح تم کو بچنا ہے. آئیے, ربا سود جیسا آج ہمارے معاشرے میں بیٹھ چکا ہے, کبھی شاید نہ جاتے ہوئے بھی آپ مار لیتے اس بازی, تو اس سے بچنا ہے. پہلے یہ جان لیں ربا کیا چیز ہے. ربا پیسے کے بدلے پیسہ حرام ہے, الا یہ کہ جتنا دیا جائے اتنا لیا جائے, یہ رول ہے. آپ اگر کسی کو 10 روپیہ دیے ہیں ایک مہینے کے لیے تو 10 روپیہ ہی واپس لیں گے. یہ شرط نہیں لگا سکتے کہ ایک مہینے کے لیے میں آپ کو 10 روپے دے رہا ہوں, آپ واپس مجھے 12 روپے دینا تو 2 روپے سود ہوگا. ٹھیک اسی طرح اگر آپ یہ کنڈیشن فکس کر دیں ایک مہینے تک 10 کے 10 لوں گا, لیکن ایک مہینے سے 2 دن اگر بڑھ گئے تو 10 کے تمہیں 12 دینا پڑے گا, یہ بھی بہرحال سود ہو گیا. کسی بھی لحاظ سے پیسے کے بدلے پیسہ حرام, الا یہ کہ جتنا دیا جائے اتنا لیا جائے. سونے کے بدلے سونا حرام, الا یہ کہ جتنا دیا جائے اتنا لیا جائے. اسی لیے عورتوں کو خاص طور پہ جب پرانا سونا دکان پہ آپ ایکسچینج کرانے کے لیے جاتے, کبھی بھی سونے کو ایکسچینج مت کرائیے. سونا پہلے جا کے بیچ دینا, بل لے لینا, اس کے بعد آپ جو پیسے ہاتھ میں آئیں گے اس سے نیا سونا لیجئے. اس لیے کہ سونے کے بدلے سونا حرام, الا یہ کہ جتنا دیا جائے اتنا لیا جائے. تیسری بات, کھجور کے بدلے کھجور حرام, الا یہ کہ جتنا دیا جائے اتنا لیا جائے. اگر آپ کی کسی کو 5 کلو کلمی کھجور دیتے ہیں تو 5 کلو کلمی کھجور لینا پڑے گا. آپ 5 کلو کلمی کھجور دے کے کسی سے یہ کہیں گے مجھے اجوا کھجور دو تو یہ سود ہو جائے گا. تیسری چیز, جو کے بدلے جو حرام ہے, الا یہ کہ جتنی دی جائے اتنی لی جائے. گیہوں کے بدلے گیہوں حرام ہے, الا یہ کہ جتنی دی جائے اتنی لی جائے. کسی کو آپ 25 روپے کلو والا 10 کلو گیہوں دیں گے اور بولیں گے ایک مہینے کے بعد میرے کو 10 کلو دینا, لیکن شربتی گیہوں لا کے دینا 40 روپے کلو والا, تو یہ بھی سود ہو گیا. یہ رول کو ذہن میں رکھ کے آگے بڑھیے. سود کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کیا ہے, کہاں کہاں کھا رہے ہیں وہ پہلے حدیث سننے کے بعد معلوم ہوا تو بہتر رہتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا, لعنت بھیجی اس شخص پر جو سود کھاتا ہے, جو سود بھرتا ہے, جو دستاویز لکھتا ہے اور جو گواہ دیتا ہے, سارے کے سارے گناہ میں برابر ہے. گناہ کیا ہے؟ یہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں ارشاد فرمایا, طبرانی کی حدیث ہے, شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے, فرمایا جو شخص 1 درہم سود کے طور پر کھا لے, جو شخص 1 درہم سود کے طور پر کھا لے, گویا یہ عمل اتنا برا ہے 36 زنا کی حرکتوں سے بڑا یہ گناہ اس نے کر دیا. 1 درہم کہاں کہاں کھا رہے ہیں آگے بتائیں گے. پھر حدیث طبرانی کی, شیخ البانی رحمہ اللہ نے اسے بھی حدیث صحیح قرار دیا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ربا کے سود کے 72 درجے ہیں, 72 لیول سے, جس میں سب سے کم تر لیول سود کھانے کا, دینے کا, گواہ دینے کا اور دستاویز لکھنے والے کا یہ ہے کہ آدمی اپنی ماں سے شادی کرنے کو تیار ہو جائے. اللہ اکبر, جتنا یہ بات سن کر کراہیت ہوتی کہ آدمی اپنی ماں سے کیسے شادی کر لے, اتنی ہی کراہیت اس وقت ہونی چاہیے جب سود لینے دینے کی بات آ جاتی. نہیں, سر آدمی ماں سے شادی کرنے پر کراہیت کرتا ہے, اس طرح سود لینے دینے پر کراہیت کا معاملہ ہونا چاہیے. معراج کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ہے شخص سے جو خون, بلڈ, خون کی نہر میں تیرتا ہوا کنارے پر پہنچتا. جب وہ کنارے پر جاتا تو کنارے پر ایک آدمی بیٹھا جو اس کے منہ میں گندک کے پتھر ٹھونس دیتا, وہ دوبارہ نہر میں گر جاتا, پھر تیرتے ہوئے کنارے پر جاتا, پھر گندک کا پتھر ٹھونس دیا جاتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا فرشتوں سے کون لوگ ہیں, کہا یہ ان کا معاملہ جو دنیا میں سود کھاتے تھے. سود کہاں کہاں سے آ رہا دیکھیے. پوائنٹ نمبر 1, مسلمان کتنے ملوث ہے اس میں. فکس ڈپازٹ کلیئر حرام,
اگر آپ کا ہے تو کل کی صبح بٹا دیجئے. نہیں, گویا ایسا عمل اس کا کمتر درجہ یہ ہے آدمی اپنی ماں سے شادی کرنے کو تیار ہو جائے. 5 سال کے لیے فکس ڈپوزٹ کر دینا, چھیڑنا نے 1 لاکھ روپے بھرے, 5 سال کے بعد آ کے 1.5 لاکھ روپے لے جانا, حرام. پیسے کے بدلے پیسہ حرام ہے, جتنا دیا جائے اتنا ہی لیا جائے. بس 10 سوال عقل نے لڑانا. اس لیے کہ اسی آیت میں اللہ عز و جل نے کہا, کہنے والے یہ کہتے ہیں بھائی سود بھی تو تجارت ہی کی طرح ہے, جس طرح ہم تجارت کر رہے ہیں سودی کی تجارت کر رہے ہیں, حالانکہ اللہ عز و جل نے سود کو حرام قرار دیا ہے اور تجارت کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حلال قرار دیا ہے. اسی رول پہ چلنا پڑے گا. دوسرا چیز سیونگ اکاؤنٹ. سیونگ اکاؤنٹ کے اندر سود آتے جا رہا آتے جا رہا آتے جا رہا. پہلا کام یہ کریے, آپ کے سیونگ اکاؤنٹ کو ٹرانسفر کرائیے کرنٹ اکاؤنٹ کے اندر. منیمم بیلنس مینٹین کرنا پڑتا, مینٹین کرنے کی کوشش کی ہے. پرسنل نیم سے بھی کرنٹ اکاؤنٹ کھول سکتے, آپ حرج نہیں ہے اس میں. نہیں مل صاحب اب تک آ گیا سو کیا کر دینا, ہم کرنٹ اکاؤنٹ تو کھلا لیں گے. اب تک آیا سو کیا کرنے کے واسطے لوگوں کی منطق کے فتوے بھوتے یہ ہیں, بھائی اب تک آیا سو چھوڑو نکو لے لو بغیر ثواب کی نیت سے لوگوں کو دے دو. نہیں نہیں تو آپ کے یہ پیسے سے مندرہ بنا دیتے, بما بنا دیتے, یہودی ہمارے خلاف استعمال کرتے. تو آپ کا پیسہ ہے, آپ کے بینک میں 10,000 روپے ہیں, وہ اچھا آپ کے ہیں. 10,000 روپے کے اوپر اگر بینک والا آپ کو 400 روپے یا 500 روپے انٹرسٹ ڈالتا ہے تو وہ آپ کے ہیں نہیں. آپ چھوڑے تو بم بنانے, تو آپ کے گھر پہ مارنے دو, آپ کو اس کی پرواہ کی بات نہیں. کیا کرنا, نکال. نکال کے پہلے مینیجر کے پاس جانا, بھائی اماؤنٹ میرے کو نہیں ہونا. دوسری چیز, یا یہ کر سکتے آپ سیونگ اکاؤنٹ مینٹین کرنا ہے تو بینک کو ڈکلریشن لکھ کے دینا کہ ہمارے اکاؤنٹ میں سود آپ مت ڈالیے, اگر آپ ڈالیں گے بھی تو ہم نکال کے سود کو آپ کے حوالے کر دیں گے. مینیجر کے پاس دیجئے, لے لیتا ہوں. مینیجر ذمہ دار ہے. الناس علی دین ملوکہم کا جو اصول ہے کہ ذمہ دار جو آدمی ہے اس تک آپ پیغام پہنچا دیجیے, بھائی یہ سود ہم کو نہیں ہونا ہے, خلاص. نہیں کسی غریب کو دے دو, غریب بچوں کی شادی میں دے دو, ڈرینیج کے کام میں لگاؤ, فائدہ نہ رہا. ڈرینیج کے کام سے پانی بھر گیا تو گھر میں مچھر آ جاتے. پھر اس واسطے عقل نہیں لڑانا, حرام بولے حرام بس. تیسری چیز چٹ فنڈ کا کاروبار. 10 مہینے کی چٹی, 10,000 روپے کی چٹی, ہر مہینہ 1,000 روپے بھر رہے ہیں, 10 مہینے کے بعد 10,000 لے رہے ہیں, گڈ. 10 مہینے کے بعد آپ کو چٹ فنڈ والا 12,000 روپے دے رہا تو 2,000 روپے سود ہے. سیم ٹو سیم اماؤنٹ کی آپ چٹ فنڈ چلانا ہے, حرج کی بات نہیں ہے, لیکن بڑھ کے اماؤنٹ میں نہیں چلا سکتے. نہیں مل صاحب ہم کیا کر رہے ہیں, عقل ایسی لڑاتے ہیں لوگ. ہم اصل 10 مہینے کی چٹی ہے, 5 مہینے میں ہم کو لے رہے ہیں تو ہم کو کیا کر رہے ہیں معلوم, 8,000 روپے دے رہے ہیں, یہ 2,000 روپے کے کٹ رہے ہیں. وہ پیٹرول کے ایکسپینسز ہے کہ ہیلی کاپٹر میں آ رہے ہو آپ کو دینے 2,000 روپے کا جو فیول لگ رہا. منطق ہے انہوں جو پیسہ جمع کر رہے ہیں لوگوں کے لیے مدد کا کام کر رہے ہیں, احسان کر رہے ہیں, احسان کے بدلے اجر لینے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. ہاں آپ کچھ دے رہے ہیں بھائی آئے ایک الگ بات ہے, لیکن جتنے کے اتنے پیسے ہی لینا ہے, چٹ فنڈ جائز ہے, باقی سارے چٹ فنڈ کے کاروبار حرام. عورتیں گھر میں چلاتے, وہ پھوپھو یہ خالہ انہوں نانی انانی بستیوں میں گھومنے, چٹی کے بس جمع کریں, لوگوں کی مدد کے نام پہ پیسے بڑھ کے دے رہے ہیں. سود, کریڈٹ کارڈ. کریڈٹ کارڈ لیے آپ, صبح اٹھتے نہیں نیند میں سے فون آ رہا تھا, گڈ مارننگ سر, آپ نہ ہمارے والد کے سگے نہ اماں کے سگے, میں آپ کو 1 لاکھ روپے کی کریڈٹ کا کریڈٹ کارڈ دے رہے ہیں. رشتے داروں سے اچھی ہارو انہیں پھگٹ میں تیری لے لیے, سوائپ کر دیے. جیسا سوائپ کر کے آپ کریڈٹ کارڈ سے 1,000 روپے نکالے, وہی منٹ سے انٹرسٹ کیلکولیٹ شروع ہو جاتا اس پہ. اب اسے ترکاری لے کے آ رہے ہیں, بڑے کا گوشت لے کے آ رہے ہیں, افطاری لے کے آ رہے ہیں, حرام. اس لیے کہ جب آپ کو منتھلی سال میں 1,000 روپے آپ نکالے, نکالتے ہی اگلے مہینے جو آپ کو اسٹیٹمنٹ بھی جاتا, آپ 1,000 روپے فلاں اے ٹی ایم سے نکالے تھے, اس کے اوپر 1 مہینے کا انٹرسٹ جو ہوا زیادہ نہیں, صرف 55 روپے ہوا. 5 پیسے کیوں نہ ہو حرام ہے, لیکن بسا اوقات کریڈٹ کارڈ کا یوز مجبوراً میں, مثال کے طور پہ اگر آپ کچھ فارن ویسٹرن کنٹری سے کوئی ٹرانزیکشن کر رہے ہیں وہاں صرف کریڈٹ کارڈ چلتا. اس میں کچھ پروڈکٹ خریدنے کے لیے آپ کریڈٹ کارڈ بہت ہی ایمرجنسی میں استعمال اگر کر رہے ہیں تو 45 ڈیز گریس پیریڈ رہتا, اس کے اندر اگر آپ پروڈکٹ خریدنے پر پیمنٹ کر دیے تو حرج نہیں ہے, وہ بھی مجبوری میں, کیونکہ پروڈکٹ کریڈٹ کارڈ کے بغیر ملتا ہی نہیں. لیکن اور ایسے بھی ذریعے وہ پروڈکٹ انڈیا میں کہیں نہیں مل رہا, صرف وہیں مل رہا, تو علماء کرام نے کچھ الگ گنجائش دی. لیکن
कैश ट्रांजैक्शन तो बिल्कुल ही जो सो मना है। इसीलिए कि जब आप क्रेडिट कार्ड लेने जाते तब आपको सिग्नेचर करना पड़ता, अगर मैं कैश निकाला और कुछ भी इंटरेस्ट आया तो मैं भरने तैयार हूं। आप वहां वादा कर लिए, अल्लाह का कानून है तुम पर हराम है, आप अल्लाह के कानून के खिलाफ जाके वादा कर लिए मैं भरूंगा। तीसरी चीज इंश्योरेंस पॉलिसी, लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस, एजुकेशन इंश्योरेंस, ए इंश्योरेंस, बी इंश्योरेंस, चले चले उठेगी बैठेगी इंश्योरेंस हो गया आजकल। इंश्योरेंस पॉलिसी में क्या होता, अरे बड़े खालू को शुगर हुई, अब्बा आपको भी हो गई तो इंश्योरेंस पॉलिसी लाओ, काम आता मेरे बच्चों तुम्हारी जान, सेंटिमेंटल फिल्मी बन जाते बाबा, तुम्हारी जिंदगी में बोझ नहीं डालने मैं आज इंश्योरेंस का सहारा ले रहा हूं। इंश्योरेंस पॉलिसी, इंश्योरेंस में होता सेम फिक्स डिपॉजिट के मानिंद इंश्योरेंस है। आप हेल्थ इंश्योरेंस करवाए कितने साल का, 5 साल का, 5 साल का हेल्थ इंश्योरेंस जब आप कराते तो मंथली आपको प्रीमियम भरना रहता, यानी मंथली 5,000-10,000। 5 साल के अंदर कभी भी आपको अगर हॉस्पिटल की एंट्री हुई, ये प्रीमियम चलते वक्त में 10 लाख का खर्चा होने दो कंपनी देती, अगर आप तीसरे साल में दवाखाने में चले गए इंश्योरेंस के प्रीमियम के भरते बढ़ते में, और आप 3 साल में भरे थे 30,000 रुपए, और जब हॉस्पिटल का बिल आया 3 लाख रुपए, आप भरे 30,000 ले रहे हैं कितने, 3 लाख रुपए, हराम है। दूसरी चीज तवक्कल के मुनाफी, ये बात है आप अल्लाह अज़्ज़ा वजल पे ऐसा तवक्कल ऐसा यकीन रख रहे हैं ये 5 साल में कुछ ना कुछ हो रहा मेरे को, आपको पहले से इल्म है, इंश्योरेंस पॉलिसी बजिए। कार बाइक पॉलिसी क्या है, कार बाइक इंश्योरेंस पॉलिसी पुलिस के चालान से भरने के लिए एक आसान तरीका है बचने के लिए। आमतौर पे जो इंश्योरेंस पॉलिसी वो तो लाजिम जो कर दिए गाड़ी खरीदते वक्त वो तो देना ही चाहिए, गाड़ी को स्क्रैच लगा कुछ हुआ तो आप इंश्योरेंस क्लेम कर लेते। लोग क्या करते, 5,000 का काम है थोड़ा और डेंट मारते 2-3 हथौड़ियां मार के 50,000 क्लेम कर लेते, हराम। इंश्योरेंस पॉलिसी में एक पॉलिसी आती थर्ड पार्टी इंश्योरेंस जो ओरिएंटल इंश्योरेंस वाले करते, यूनाइटेड ओरिएंटल इंश्योरेंस वाले, उसमें पैसा भी कम रहता, बाइक का इंश्योरेंस बमुश्किल से 1,000-1,200 रुपए में आपको हो जाता 1 साल का, और पुलिस के चालान से भी आप बचते। उसमें क्या है, आपकी गाड़ी को कुछ धक्का लगा तो आपको जिम्मेदार है, बेशक भाई हमारा काम हम कर लेते, तो वो पॉलिसी से बचिए। दूसरा, इंस्टॉलमेंट पे बैंक से बाइक्स लेना, कार लेना, घर लेना, इसमें 2 कंडीशन है। मिसाल के तौर पर अगर आप मेरे से ले रहे हैं भाई गाड़ी है, मेरी गाड़ी है भाई, ये गाड़ी मैं आपको बेचना चाह रहा हूं, कितने में भाई, 50,000 में बेचता हूं, ओके कितने महीने में देते बे पैसे भाई, आपको मैं हर महीना 10,000 करके 5 महीने में देता हूं, जायज है। इंस्टॉलमेंट की जो फैसिलिटी है जायज है, लेकिन प्रोडक्ट के ऊपर पहले से बात होना, मेरा प्रोडक्ट है मैं 50,000 में बेचता हूं, मेरा प्रोडक्ट है मैं 70,000 में बेचता हूं, ये बात तय कर लेता हूं, एक आदिन या एक महीना आगे पीछे हुए भी तो आप पे कुछ पैसा लगाने वाला नहीं हूं, ये बात तय हो गई फाइनल। बैंक में जब आप जाते गाड़ी खरीदने के लिए, कार खरीदने के लिए, घर खरीदने के लिए, तो बैंक वाला क्या करता, क्या होना आपको, दामाद के लिए हीरोंडा होना, बैठिए उन्हें बताए गाड़ी जो हीरो होंडा है, अब तो एक्टिवा चल रही ज्यादा, ये एक्टिवा मेस्ट्रो जो है इसकी कीमत 60,000 रुपए है, हम आपको गाड़ी नहीं बेचते, एग्रीमेंट क्या होता, गाड़ी नहीं बेचती बैंक आपको कभी, या जो ये कंपनीज रहते फाइनेंस कंपनी उधर कभी आपको प्रोडक्ट नहीं बेचते। ये लोग बोलते हैं कि आपको गाड़ी लेने के लिए जो 60,000 रुपए की जरूरत है, ये 60,000 रुपए सेल कर रहे हैं मैं आपको, अब कितने महीने में भरते 60,000 भाई, एक 20 महीने में भरता हूं, 20 महीने में भरते तो 60,000 पे इतना इंटरेस्ट होता कि 70,000 भरना, पैसे के बदले पैसे की डील होती। अगर कोई ऐसी डील कर रहा है प्रोडक्ट, भाई ये गाड़ी दे रहे हैं कितने महीने में पैसे दे रहे हैं, जैसा पहली आपको मिसाल दिया भाई 10 महीने में दे रहे हैं तो मैं गाड़ी आपको 70,000 में बेचूंगा, 1 दिन जल्दी दीजिए 10 दिन आगे दीजिए, वैल्यू यही रहेंगी, पहले से बात तय की गई, और एग्रीमेंट प्रोडक्ट के ऊपर हुआ तो जायज है, एग्रीमेंट पैसे के ऊपर नहीं हो सकता। और प्रोडक्ट के ऊपर एग्रीमेंट हो गया और बोल रहे हैं कि 10 महीने के ऊपर 11वां महीना करे तो 5,000 बढ़ के देना, यह भी सूद होता, जहन में रखिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं वो दीन देकर भेजा गया हूं जिसकी रातें भी दिन की तरह रोशन है। अज़ीज़ाने मिल्लत, कोई मसले बड़े नहीं है, यहां है सब, अगर आपके तखवे को आप रोशन करना चाहते, अल्लाह अज़्ज़ा वजल तूने हराम कर दिया बस खत्म, अल्लाह ताला हर जरूरियात आपकी जिंदगी इंशाल्लाह पूरी करेगा, बेशक वो हर बात पर कादिर है। गुज़िश्ता रुकू में हमने बात देखी, रुकू नंबर 39, बस इसके बाद लास्ट रुकू है, बहुत ही मुख्तसर और अहम नसीहत इसके अंदर है। आमतौर पर सगे दोस्त, खास रिश्तेदार, भाई भाई इस मामले को छोड़ देते, बाद में बड़े बड़े फसाद हो जाते, फितना हो जाता, कतल तक बात आ जाती बाज़ घरों में। आए थे
اس رکوع میں آیت نمبر 282 اور 283 موجود ہے. اس کا کانسیپٹ اس طرح ہے, قرض پر گواہی لینا اور رہن کا بیان اس میں کیا گیا ہے. پیغام آیت نمبر 282 سے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا ایہا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمى فاکتبوہ ولیکتب بینکم کاتب بالعدل. کہا اللہ عز و جل نے, اے ایمان والو, جب تم آپس میں ایک دوسرے میعاد مقرر کے لیے کچھ انسٹالمنٹ پہ کچھ معاملے کے لیے آپس میں کچھ لین دین کرو, خرید و فروخت کرو یا لون دو, ہینڈ لون دو, تو کیا کرو, لکھ لیا کرو, ایگریمنٹ بنا لیا کرو. گہری گہری دوستی سالوں سالوں سے دوست سے لیتے جا رہے ہیں لاکھ روپے, اپنا معاملہ ہے بھائی چھوڑو. آپ اپنا معاملہ ہے بھائی چھوڑو اگر کہہ رہے ہیں تو آپ قرآن کی اس آیت کے خلاف جا رہے ہیں. ہاں, جو لین دین جپا جپ کرتے حرج کی بات نہیں, لیکن لکھنے کا حکم ہے. کلی کیسا مارا سا یوتمال سے اسکول کھولے, چند دوست اسکول کھولتے, وہ جگری دوست ہیں زمانے سے اسکول کھولتے, خود یہی بولے اپنے کو کیا چیز ضرورت ہے. آج ٹھیک ہے, ایک سال ہوا اسکول میں پورے ڈسپیوٹس ہو گئے, اور یہ دوست بارہ میں چلاتا ہوں, دوست میں چلا رہا ہوں, بھائی کون کیا تھا, اس وقت بولے تھے لکھ لینا, لکھنے کو نظر انداز کیے, آج یہ نوبت آ گئی. وقت لکھ لیا کریے, ایگریمنٹ بنا لیا کریے. آپ کے سگے بھائی سے کیوں نہ ہوتا لین دین, لکھ لینا ہے. اس لیے اس میں برکت ہے, اللہ عز و جل کا حکم ہے. بعد میں آپ کو اس بات کا احساس ہوں گا. اس لیے شیطان انسان کی رگوں میں ایسے دوڑتا ہے جیسے خون دوڑتا ہے, کس کو کب کیا بھٹکا دے ہم نہیں جانتے. لہذا اللہ عز و جل کے آیات پہ قائم رہنا یہ ہمارے لیے بہتر بات ہے. لکھ لیا ضرور کیجئے. لاسٹ رکو, رکو نمبر 40. رکو نمبر 40 میں جو آیات ہے وہ آیت نمبر 284, 285 اور 286 ہے. اس رکو میں جس بات کا تذکرہ ہے وہ اللہ عز و جل کا علم اور اس کی قدرت ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے, اس بات کا تذکرہ ہے. جو سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں ہیں, جس کے لیے آیت سے جو ہم بنیادی دو یا تین باتیں حاصل کریں گے وہ اس طرح ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معراج کے سفر پہ اللہ عز و جل بلائے تو پہلی چیز نماز کا ذکر کیا گیا. دوسری چیز علماء کرام نے کہی, یہی وہ سورے کی آخری دو آیتیں جو معراج کے موقع پہ دی گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. تیسرا بات, جب یہ آیت نازل ہوئی جس کا ترجمہ اس طرح ہے, کیا ہے, رسول ایمان لائے اس چیز پر جو اللہ عز و جل کی طرف سے نازل کی گئی اور مومن بھی ایمان لائے. اس میں پہلے اتنے امپورٹنٹ درس ہے, آپ گھر میں جا کے توجہ سے پڑھیے. ایمان کے ارکان مضبوط رکھنا رسول اور مومنین کے جیسا, اس کا تذکرہ ہے. کس پر ایمان لائے رسول, کس پر ایمان لائے مومنین, یہ سب اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے, فرشتوں پر ایمان لائے, کتابوں پر ایمان لائے, رسولوں پر ایمان لائے. اس کے رسولوں میں سے کسی میں فرق نہیں کرتے. انہوں نے کہہ دیا کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی, ہم تیری بخشش طلب کرتے ہیں, اے ہمارے رب ہمیں تیری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے. ایمان کے ارکان مضبوط رکھنا, اس بات کا درس اس آیت کے اندر دیا گیا ہے. دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ کسی جان پر اس کی طاقت زیادہ تکلیف نہیں دیتا. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اس آیت میں یہ ہوا کہ اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا, جو تمہارے دلوں میں ہیں تم وہ دل کی بات کو ظاہر کرو یا ظاہر مت کرو, اللہ عز و جل سب باتوں کا حساب لینے والا ہے. کیا ہے آیت, دل میں کچھ بات ہے, پہلے تو ایمان کے ارکان کا درس ہے. دوسری جو اہم نصیحت ہم اس آیت سے لینے والے, صرف ایک نصیحت, کیا کہا, تم دل میں کچھ بات رکھ رہے وہ ظاہر کرو یا مت رکھو, اللہ تعالیٰ حساب لیں گا قیامت کے دن. جب یہ آیت نازل ہوئی تو صحابہ کی بڑی جماعت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے, کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نماز پڑھنا, زکوٰۃ دینا, حج ادا کرنا اور جہاد کے میدان میں جانا, یہ ایسے کام ہیں جو ہمارے بس میں ہیں, ہم کر سکتے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرمایا, جو تمہارے دل میں باتیں اٹھتی ہیں ظاہر کرو بول کر یا نہیں ظاہر کر کے دل میں دفن کر کے رکھیں گے, اللہ حساب لینے والا ہے. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے دل کے اٹھنے والے وسوسوں اور خیالات پر تو ہمارا طاقت نہیں ہے, اس پہ بھی کہ اللہ عز و جل ہم سے پکڑ کریں گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا, ابھی تو تم فی الحال سمعنا و آتانا کا کام کرو, جو سن لی اس پہ عمل کرو. کچھ ہی وقت گزرا, اللہ عز و جل نے آیت نازل کی, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ عز و جل کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ پکڑنے والا نہیں ہے.
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کہا اللہ عز و جل نے میری امت کو چن لیا اس بات کے لیے کہ میری امت کے دل میں جو وسوسے اٹھتے ہیں اللہ اس پہ پکڑنے والا نہیں ہے. بہت بڑی نعمت امت کو مل گئی, دل میں اٹھنے والے وسوسے جو ہیں اس پہ اللہ عز و جل پکڑنے والا نہیں ہے. سانس اٹھے کی بول رہے ہیں بہو چائے دیو, بہ یہ بڈھی کا اندر تک بات خود بخود اڑ گئی. لا یکلف اللہ نفسا, پورا ٹاک کے بولے یہ بڈھی کا بہت ہو گیا امی کن چلی جاتی ہوں. آپ پورا ٹاک کے اگر ارادہ کر کے خیال جانچ نہیں اس کے اوپر پکڑ ہو سکتی ہے. علماء نے کہا خود بخود جو وسوسے اڑ جاتے, کوئی راستے میں سے گیا ایک دم دل میں کچھ گالی دینے کی بات آئی, نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس وقت تک پکڑ نہیں ہوگی جب تک کہ تم زبان سے ادا نہ کر دو یا اس کو ایکشن میں نہ لے کر آ جاؤ. ایک مارنا دل بول رہا پڑ بول کے مار دیے, جو وسوسہ تھا وہیں تک ٹھیک تھا مار دیے, وہ اب گناہ لکھے جاتا. لہذا اللہ عز و جل کا احسان ہمارے اوپر ہے, جو شیطان وسوسے ڈالتا ہمارے دل میں خیال آ رہا. کیوں بعض لوگ ہوتے بھی نماز میں بہت گندے وسوسے آ رہے ہیں, پریشان ہو جاتے کہ بھئی کیا ہونے والا ہے. تو طریقہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, پڑھو تین طرف لیفٹ سائڈ پہ تھوک دینا جس میں تھوک کے چھینٹے نکلیں. پریشان ہونے کی بات نہیں, آپ سوچ رہے ہیں کیا ڈیلیبریٹ ڈیلیبریٹ نہیں سن رہے ہیں. تو حدیث آپ کے لیے خوشی ہے, کیا آتا کہ شیطان کی طرح آنے دو, اللہ تعالیٰ ہم کو تو پکڑنے والا نہیں ہے. لا یکلف اللہ نفسا, اس لیے کہ ہمارا قابو اس کے اوپر نہیں ہے. لیکن ہاں جو مضبوط ارادہ ہو, جو زبان سے قول کہہ دیا جائے اور یا عمل کر دیا جائے, اس پہ تمہاری پکڑ ضرور ہونے والی ہے. تو اس آخری رکو میں سورہ بقرہ رکو نمبر 40 کے جو بات ملی وسوسوں میں پکڑنی ہے, ایمان کے ارکان کی جو نصیحت کی گئی, اور اللہ عز و جل نے کہا تمہاری اسی آیت میں کہ تمہاری نیکیاں برباد ہونے والی نہیں ہے, ہر ہر نیکی کا بدلہ ملے گا. اور پھر اللہ عز و جل نے کہا تمہاری برائیوں کا بھی بدلہ تم کو پورا پورا ملے گا. بعض لوگ یہ رہتے ہیں میاں بیوی کا جھگڑا ہوا, میاں جھگڑ رہے ہیں بیوی جھگڑ رہے ہیں, میاں بولے آس بیگم تمہاری وجہ سے میرے کو گالی دینا پڑا. ہرگز نہیں, کسی کی آپ وجہ بنا کر نہیں بول سکتے کہ میرا گناہ تمہاری وجہ سے ہوا. یہ تمہارے ول کی بات تھی, تمہاری ایبیلیٹی کی بات تھی جو تم اختیار کر لیے. سامنے والا اگر آپ کو جہالت سے بات کرا تو اس کا گناہ ہے, لیکن اس کی وجہ سے میں یہ جاہل بنا آپ بچنے والے نہیں ہیں. آپ کا جب حق ادا ہو گیا زبان سے اس پہ پکڑ ہے, جب تک دل میں خیال آ رہا اس کو ماروں اس کو گالی دوں جب تک کوئی پکڑ نہیں تھی, لیکن آپ ادا کر دیے اب پکڑ کے گھیرے میں آ جائے. انہیں اکساؤ, شیطان تو کسی نہ کسی کو بہانہ بنا کے اکسائیں گا جب آپ کو. لہذا کسی دوسرے کو اپنے گناہ کا سپورٹ مت بنائیے ان کی وجہ سے ہوا, یہ بات ہرگز نہیں. آپ کے گناہوں کی پکڑ آپ کے لیے ہونے والی ہے, ان کے گناہوں کی پکڑ ان کے لیے ہونے والی ہے. اللہ عز و جل ہم تمام کو ایسے گناہوں سے بچا لے اور ہر گناہ سے بچا لے, اور ایسی آزمائش اللہ عز و جل ہم پر نہ ڈالے جن میں ہم کھڑے نہیں اتر سکتے. اسی آیت کے اسی رکوع کے آخری حصے میں اللہ عز و جل نے دعا مانگنے کا طریقہ بتایا, اسی دعا کے ساتھ یہ 10 روزہ جو سو ہم اس کا اختتام کرتے ہیں. دعا اس طرح ہے, اللہ عز و جل کہا لہ ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا, اے اللہ عز و جل ہم پر ایسے بوجھ نہ ڈال جو ہم سے پہلے کے لوگوں پر تو نے بوجھ ڈالا تھا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, اے اللہ عز و جل ہمارے رب ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالا, اے ہمارے رب ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جس کی ہم میں طاقت نہیں ہے. اللہ عز و جل ہم کو ایسی باتوں میں مت آزمائی اللہ جس کو ہم سنبھال نہیں سکتے. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمین. معاذ رضی اللہ عنہ جب کبھی سورہ بقرہ کی آخری دو آیتوں کو نماز میں پڑھتے یا امام کے پیچھے سنتے تو حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کی سنت تھی کہ وہ آمین کہا کرتے تھے. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اس 10 روزہ درس میں جو ہم سے خطا ہو چکی اللہ عز و جل اس پہ گرفت مت کری. اللہ عز و جل منہج سلف پہ ہم کو زندہ رکھنا, منہج سلف صحابہ کے طریقے پہ ہم کو موت دینا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تمام تعریفیں اللہ عز و جل کے لیے,
اللہ سر فاؤنڈیشن کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں جو سو اس بات کا موقع دیا. بے شک تمام تعریف اللہ عزوجل کے, اس بات کی توفیق ان کو بھی ہونا اللہ کی طرف سے, اس بات کی توفیق مجھ کو آپ کو بھی ہونا یہ بھی اللہ سبحانہ کی طرف سے. حیدرآبادی اسٹائل میں ہو سکتا کچھ باتیں آپ کو تکلیف دی ہوں گی, اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں, آئی ایم سوری. لیکن کسی بات کا اگر اسلامی بات سے اگر آپ کو تکلیف ہوئی تو ایمان کا جائزہ لیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اقرأ وخيّا ورتل القرآن اصبح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. كالحجارة قسوة فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة فإذا وعى